तनम तनम फरसुदा जा पारा ज़हिजरा या रसूल अल्लाह तनम फरसुदा जा पारा ज़हिजरा या रसूल अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक कलाम लिखा गया, तनम फरसूदा जां पारा ज़हिजरा या रसूल अल्लाह। ये कलाम ऐसा है कि जिसको मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लिखा, और इस कलाम के लिखे जाने की वजह से मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को मदीना मुनव्वरा जाने से रोक दिया गया कि ए जामी, तुम मदीना नहीं जा सकते। तो इसका एक बहुत खूबसूरत वाकया है कि आखिर मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने क्या क्या कोशिशें की मदीना मुनव्वरा जाने के लिए, लेकिन हर बार पकड़े जाते। तो ये सब जानने के लिए वीडियो के आखिर तक लाजमी रहिएगा। काफिला मदीना मुनव्वरा की तरफ रवां दवा था। अब इस काफिले के सरदार का नाम नूरुद्दीन जंगी था। अब काफिला मदीने की तरफ रवां दवा था। फजर की नमाज अदा करने के बाद काफिला शुरू हुआ। चलते चलते जब लोग थक गए ना, तो काफिले के सरदार ने कहा कि अब काफिले के तमाम जो लोग हैं वो आराम कर ले। अब काफिले वाले सारे सो गए, तो काफिले के सरदार को नूरुद्दीन जंगी को हुजूर अलैहिस्सलाम की जियारत नसीब हुई। अब हुजूर अलैहिस्सलाम उस काफिले के सरदार को इरशाद फरमाने लगे कि तुम्हारे काफिले में एक मौलाना जामी है, अब उसको मदीने नहीं जाने देना तुमने। जब उस काफिले के सरदार ने वजह पूछी कि आखिर वो मदीने क्यों ना आ पाए, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बस वो मदीने ना आ पाए। जब तमाम लोग सोकर उठ गए, तो काफिले के सरदार ने बुलंद आवाज से कहा कि तुम लोगों में मौलाना जामी कौन है? तो मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपना हाथ बुलंद किया और कहा कि मैं हूँ जामी। अब उनकी हालत ऐसी है कि जुल्फे बिखरी हुई हैं, आंखों में मदीना मुनव्वरा जाने की तड़प, मदीना मुनव्वरा जाने की ख्वाहिश। या रसूल अल्लाह पशेमानम पशेमा या रसूल अल्लाह। जब काफिले के सरदार ने मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को ये कहा ना कि तुम मदीने नहीं जा सकते, तो जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह रोने लगे, तड़पने लगे कि मैं क्यों मदीने नहीं जा सकता। तो काफिले के सरदार ने कहा कि बस कह दिया कि तुम मदीने नहीं जा सकते। अब मौलाना जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को मदीना मुनव्वरा जाने से रोक दिया गया। दूसरा दिन फिर हुआ, तो काफिले के सरदार ने कहा कि चलो सारे आराम कर लो। जब सारे सो गए, काफिले के सरदार को हुजूर अलैहिस्सलाम की दोबारा जियारत नसीब हुई। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ए नूरुद्दीन जंगी, तुम्हें मना किया था कि जामी मदीने ना आ पाए,
وہ دوبارہ مدینے جا رہا ہے۔ تو جب دوبارہ اس سردار نے وجہ پوچھی تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بس کہہ دیا کہ جامی مدینے نہ آ پائے، بس تمہارے پیچھے ایک بکریوں کا ریوڑ آ رہا ہے اور وہ اس کا چرواہا بن کر قافلے میں شریک ہونا چاہ رہا ہے، بس جامی مدینے نہ آ پائے۔ پھر قافلے کے سردار نے ان جامی رحمت اللہ تعالی علیہ کو ڈھونڈا، ہائے ہاتھوں میں چھڑی، آنکھوں میں مدینے جانے کی تڑپ، کشائی بر گناہگارا فدائے نقش نالینت کنم جان یا رسول اللہ۔ تو قافلے کے سردار نے کہا کہ جامی تمہیں منع کیا تھا کہ تم مدینے نہیں جا سکتے۔ اب جامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مدینے جانے کی تڑپ میں رونے لگے۔ جب اگلا دن ہوا نا تو نور الدین زنگی کو دوبارہ حضور علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی۔ تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جامی تمہارے قافلے میں دوبارہ شریک ہو گیا ہے، اب وہ مدینے نہ آ پائے۔ تو وجہ پوچھی گئی کہ حضور علیہ السلام جامی مدینے کیوں نہیں جا سکتا؟ تو فرمایا کہ وجہ کوئی نہیں، بس تمہارے پیچھے ایک بکریوں کا ریوڑ آ رہا ہے اور اس بار جامی بکریوں کی کھال اوڑھ کر آ رہا ہے، وہ بس مدینے نہ آ پائے۔ جب قافلے کے سردار نے جامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو پکڑا، ہائے وہ ہاتھوں سے خون، گھٹنوں سے خون، مدینے جانے کے لیے آنکھوں سے آنسو، یا رسول اللہ۔ تو ادھر کیا کسی نے خوب لکھا کہ میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں، میری ٹور بھی جامی ورگی نہیں۔ اب کی بار نہ جامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو قید کر دیا گیا کہ وہ مدینے نہ جا پائے۔ تو نور الدین زنگی نے گنبد حضرہ میں باادب حاضری دیتے ہوئے کہ آخر جامی مدینے کیوں نہیں آ سکتا؟ تو گنبد حضرہ سے آواز آئی کہ جس عشق و مستی میں جامی مدینے آ رہا تھا، اگر وہ میرے قدموں میں آ جاتا تو مجھ محمد کو قبر سے نکل کر جامی کا استقبال کرنا پڑتا۔ نقش نالینت کنم جان یا رسول اللہ فدائے نقش نالینت کنم جان یا رسول اللہ۔ اب جامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا وہاں پر کیا حال ہے؟ قید کر دیا گیا تھا نا، اب وہاں پر روئے جا رہے ہیں، مدینے جانے کی طرف میں روئے جا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہوا تو مدینے جا سکتی ہے نا، تو ہی میرا سلام مدینے والے کو کہہ دینا۔ کراں تن من میں اپنا سارا قربان یا رسول اللہ۔ تو یہ تھا واقعہ ایک کلام کا کہ تنم فرسودہ جا پارا زہجرہ یا رسول اللہ۔ یہ کلام مولانا جامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس قید میں لکھا کہ اے صبا تو مدینے جا سکتی ہے۔ اس شعر کے درمیان میں کچھ اس طرح کا ہے مفہوم جس کا میں عرض کر رہا ہوں کہ اے باد صبا تو مدینے جا سکتی ہے، میرا سلام ہی حضور علیہ السلام کو کہہ دینا، مدینے کے تاجدار کو کہہ دینا۔ تو یہ تھا واقعہ اس کلام کا۔ اب ہمیں کیا غور کرنا ہے؟ ہمیں غور کرنا ہے کیا ہماری اس طرح تڑپ ہے مدینہ منورہ جانے کے لیے؟ کیا اس طرح کا ذوق ہے کہ ہم بھی مدینے جائیں؟ بہرحال یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ابھی کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔